दोस्तों, भाइयों और बहनों, जुम्मतुल मुबारक का दिन हम सब के दरमियान आ गया है। इस मुबारक दिन यासीन शरीफ और एक चम्मच चीनी का इंतहाई मुजर्रब और ताकतवर तरीन अमल आपके साथ शेयर करूंगा। इंशाअल्लाह इस वजीफे को करने के बाद आपके घर से खैर व बरकत क़यामत तक हरगिज ख़त्म नहीं होगी। यासीन शरीफ, जिसे कुरान पाक का दिल कहा गया है, जुम्मतुल मुबारक के दिन इस मुबारक सूरत का अमल और एक चम्मच चीनी का अमल, जो तरीक़ेकार मैं आपको आज बताऊंगा, आपने उस एतबार से पूरा वजीफा कर लेना है। इंशाअल्लाह आपकी ज़िंदगी में बेशुमार की आसानियाँ और बेशुमार की परेशानियाँ सब दूर हो जाएंगी। जुम्मतुल मुबारक का दिन बहुत ही ज़्यादा मुबारक दिन है और ये मोमिनों के ईद का दिन भी कहलाया जाता है। तो लिहाजा इस दिन हमें कुछ ज़्यादा इबादत करनी चाहिए और अपनी इबादत में हम लोगों को सदक़ात भी शामिल करने चाहिए। तो लिहाजा मर्द हजरात इस वजीफे को अपने घर में ही करेंगे और ख़ातून से भी यही इल्तिमास है कि इस वजीफे को जब भी करें तो किसी के साथ भी इस अमल को हरगिज भी नहीं बताएं कि आपने कोई वजीफा करा है। और जो जामे तरीका मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा, आपने उस तरीके कार के साथ ही इस वजीफे को कर लेना है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात और दीन इस्लाम की मुक़द्दस माओ बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप सब खैर व आफियत के साथ होंगे। अल्लाह पाक हम सब का हामी व नासिर हो। आज की जो वीडियो बनाई जा रही है, यासीन शरीफ का अमल है। एक चम्मच चीनी पे ये करना है। एक चम्मच चीनी पे ये अमल हो जाएगा। अगर आप लोगों के पास कोई 150 रुपए हैं तो आप लोग टॉफियाँ भी खरीद सकते हैं जो बच्चों को बांटते हैं। ये सदक़े का अमल है। लेकिन ये अमल करने के बाद इंशाअल्लाह अल्लाह पाक आपकी मुसीबतों को ऐसे बदल देगा, आपकी जिंदगी को ऐसे पलट देगा आप सोच भी नहीं सकते। जो भी मकसद है, यकीन करें इतने मसाइल हैं आप लोगों के साथ। आप कह रहे हैं जिस काम में हाथ डालता हूँ वो काम बर्बाद हो जाता है। मैं अगर गोश्त लेने भी जाता हूँ तो चील वो गोश्त ले जाती है। अगर ये भी मामला है ना, यकीन करें वो भी बुराइयां इंशाअल्लाह ऐसी कट जाएंगी आप सोच ही नहीं सकते। इतना ताकतवर तरीन ये अमल है। यकीन करें आप लोग इस अमल को एक बार करके देख लें, आजमा लें और फिर देखें अल्लाह पाक आप पर किस कदर मेहरबान होता है। और जो सूरत यासीन है ये कुरान पाक का दिल है। जिस तरह से सूरत रहमान कुरान की जीनत है, इसी तरीके से सूरह यासीन ये कुरान का दिल है। आपने सिर्फ सूरह यासीन का ये छोटा सा अमल असर की नमाज के बाद करना है। इंशाअल्लाह इतना रिस्क आएगा आप लोग संभाल नहीं सकते। आपके घर में इतनी खैर व बरकत होगी आप सोच नहीं सकते। अल्लाह पाक आपके रोजी रोजगार में इस कदर की बरकत रखेगा, आप बिल्कुल भी तसव्वुर में ला ही नहीं सकते कि इतना रिस्क आ कहां से रहा है। यकीन करें आपने बस इस अमल को कर लेना है। अमल की खास इजाजत चाहिए तो मेरे भाइयों आप लोगों ने लाजमी वीडियो पूरा देखनी है। वीडियो पूरी देखनी है, वीडियो को स्किप नहीं करना है। स्किप कर करके देखने वाले को इजाजत नहीं मिलेगी। स्किप नहीं करनी, वीडियो पूरी देखनी है। और आप लोगों ने वीडियो को लाइक करना और कमेंट के अंदर अपना नाम लाजमी लिख देना है कि मैं यानी कि जो भी आपका नाम है नाम लिख दे। सिर्फ ये लिख दे कि मैंने वीडियो पूरी देखी है, अपना नाम लिख दे बस। इंशाअल्लाह आपको इजाजत मिल जाएगी और फिर आप लोग अमल कर सकते हैं। अमल क्या है? अमल आपने ये एक चम्मच चीनी लेनी है। अच्छा, असर की नमाज आपने पूरी पढ़नी है उसके बाद। ऐसा नहीं है कि आप लोगों ने असर की नमाज नहीं पढ़ी और आप बस अमल कर रहे हैं, ऐसा नहीं हो सकता। आपने असर की नमाज लाजमी पढ़नी है, ठीक है ना। और खातून जो ख़वातीन हज़रात वो हैं जो घर के अंदर खातून होती हैं हमारी, तो उन लोगों के लिए ये है कि वो अपने ख़ास अय्याम में इस अमल को नहीं कर सकती। अगर उनको यासीन ज़बानी याद है तो कर सकती हैं, लेकिन बहुत कम ऐसी ख़वातीन होती हैं जिनको यासीन ज़बानी याद होती है। तो लिहाजा आप लोग अपने ख़ास अय्याम में इस अमल को नहीं करिएगा। हाँ, आप लोग जब पाकी की हालत में हों तो आप लोगों ने लेकिन नमाज के बाद ही करना है। असर की नमाज पूरी पढ़नी है। 4 सुन्नतें जो पहली वाली होती हैं वो भी पढ़नी है और फिर 4 फर्जिए भी पढ़ने हैं। और जो दुआ इमाम साहब मांगते हैं वो भी मांगनी है। अगर मर्द है तो खातून अपनी दुआ नमाज की मांगेंगी, नमाज से पूरी फरागत हासिल कर लेंगी, उसके बाद अमल करने बैठेंगी। फिर आप लोगों ने इस अमल को करना है। चीनी ले आए, 1 चम्मच चीनी ले लें, 1 मुट्ठी चीनी ले लें, आपकी अपनी मर्जी है। देखिए अगर अल्लाह पाक ने आपको इतनी इस्तिताअत दी है कि आप लोग थोड़ी ज़्यादा चीनी सदका कर सकते हैं तो थोड़ी ज़्यादा चीनी ले लें।
ٹھیک ہے نا. ایک مٹھی لے لیں, 2 مٹھی لے لیں, یہ آپ کی مرضی ہے, اپنی پلیٹ میں رکھ لیے گا. اور اچھا جو مٹھی آپ لوگ نکالیں گے, جو مٹھی اس سے چینی گرے گی اس کو نہیں اٹھانی ہے. جو مٹھی میں آپ کی چینی ہے بس آپ نے وہی لینی ہے, وہ آپ لے لیں, پلیٹ میں ڈال لیں, ٹھیک ہے نا. اور پھر دوبارہ اگر 2 مٹھی چاہ رہے ہیں تو 2 مٹھی رکھ لیں, اور اگر ٹافیاں پہ بھی عمل کرنا چاہ رہے ہیں تو ٹافیوں پہ بھی کر لیں. مقصد یہ کہ ایک پلیٹ میں آپ لوگ چینی رکھیے گا اور ایک پلیٹ میں ٹافیاں وغیرہ رکھ لیں, اس طریقے سے بھی عمل ہو جائے گا. تو آپ لوگوں نے دونوں چیزیں رکھنی ہیں. اچھا 2 میں سے ایک نہیں, تو چیزیں دونوں رکھنی ہیں, آپ کی مرضی ہے. اگر ٹافی اسکپ کرنا چاہیں تو آپ ہٹا سکتے ہیں, لیکن چینی کا عمل یہ لازمی ہے, چینی آپ نے لینی ہے, ٹھیک ہے نا. دونوں چیزیں آپ نے پلیٹ میں اپنے سامنے رکھ لی. اب آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے, سب سے پہلے آپ لوگ باوضو ہوئے ہوئے ہوں, اور آپ نے وضو کے ساتھ ہی چینی کو ہاتھ لگانا ہے, ٹھیک ہے نا. باوضو ہونا ضروری ہے. اب آپ لوگوں نے اول آخر نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات پاک پہ درود پاک پڑھنا ہے. درود پاک درود ابراہیمی والا اگر آتے تو وہی پڑھیے گا. 11 بار اول اور 11 بار آخر آپ لوگوں نے پڑھنا ہے. درمیان میں آپ لوگوں نے ایک تسبیح آپ لوگوں نے پڑھنی ہے اللہ توبہ استغفار کی, یعنی کہ استغفر اللہ کی ایک تسبیح پڑھنی ہے. اس کے بعد آپ لوگوں نے سورہ یاسین کی تلاوت ایک بار کرنی ہے. سورہ یاسین پوری, سورہ یاسین شریف ایک بار آپ پڑھیں گے صرف. اس کے بعد آپ لوگوں نے پھر سورۃ الفاتحہ, یہ آپ نے صرف ایک بار پڑھنی ہے. پہلے سورہ یاسین پڑھیے ایک بار, پھر سورۃ الفاتحہ آپ ایک بار پڑھیں گے. اس کے بعد قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد. سورۃ الاخلاص یہ 3 بار پڑھیں گے. پڑھ لیا, پھر آپ لوگوں نے درود ابراہیمی دوبارہ پڑھ لینا ہے, آپ کا عمل ہو گیا. اب آپ لوگوں نے دم کر دینا ہے چینی پہ, ٹھیک ہے نا, چینی پہ دم کر دیں. ٹافیاں رکھی ہوئی تو ٹافیوں پہ بھی دم کر دیں, دونوں پہ دم کر دیں. دم کر دیا آپ لوگوں نے دونوں پہ. اب آپ لوگوں نے دعا مانگنی ہے, ٹھیک ہے نا. پھر آپ لوگوں نے دعا مانگنی ہے یا رب ذوالجلال اچھے اچھے الفاظوں کے ساتھ, ٹھیک ہے نا. اللہ پاک کے جتنے آپ لوگ اچھے صفاتی نام لیں گے اتنا آپ کو زیادہ فائدہ ہوگا, ٹھیک ہے نا. یا ارحم الراحمین, یا ارحم الراحمین, یا ارحم الراحمین, یا مالک و مولا, یا مالک کریم, یا ذل قوت المتین. تیرے عاجز و لاچار بدکار گناہگار ہر قسم کا بیکار بندے نے یہ عمل کرا ہے, اور اس عمل میں بڑی غلطیاں ہو گئی ہیں. اس غلطیوں کو درگزر فرما, اس عمل کو اپنے لائق بنا کے اپنی بارگاہ میں قبول فرما. جو تیری شان کے لائق عمل ہے, اس عمل کو اس لائق بنا کے پھر اپنی بارگاہ میں قبول فرما. اور میں نے جو عمل یہ کرا ہے, اس کے صدقے طفیل میری ہر جتنی بھی برائیاں ہیں, جتنی بھی بندشیں ہو گئی, جتنے میرے گناہ ہیں جو میرے رزق کے اندر حائل ہو رہے ہیں, ان سب کو مٹا دے اپنی شان خدائی کے صدقے طفیل. اور مجھے وہ رزق عطا کر جو رزق تو نے حضرت سلیمان علیہ السلام کو عطا کرا. مجھے ایسا سے رزق عطا کر جو تو نے حضرت عبد الرحمن بن عوف کو عطا کرا, جو تو نے حضرت یوسف علیہ السلام کو عطا کرا. اس طریقے سے آپ لوگوں نے جو نبی مالدار تھے, جیسے حضرت سلیمان علیہ السلام ہے, حضرت یوسف علیہ السلام, یہ دونوں بڑے مالدار تھے اور بادشاہ بھی تھے اپنے وقت کے, ان دونوں کے وسیلے سے دعا مانگنی ہے. اور صحابہ کرام بڑے بے شمار کے مالدار تھے, جیسے عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوگا, حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوگا. ان لوگوں کے وسیلے سے آپ لوگوں نے دعا مانگنی ہے, یا رب ذوالجلال جتنا تو نے خیر کا رزق ان کو عطا کرا اتنا ہی مجھے بھی عطا فرما, اور میں تیری راہ میں دینے والا بنوں, وہ دل بھی عطا فرما. اس طریقے سے آپ لوگوں نے اچھے اچھے الفاظوں کے ساتھ دعا مانگنی ہے, اور ایسا رزق سے پناہ مانگنی ہے کہ جس رزق کو آپ حاصل کرنے کے بعد آپ لوگ صراط مستقیم سے بھٹک جائیں. آپ نے یہ بھی لازمی دعا کرنی ہے کہ یا رب ذوالجلال مجھے ایسا رزق عطا نہیں کرنا جو میری اولاد کو نافرمان بنا دے یا میرے میں تکبر پیدا کر دے. اس طریقے سے آپ لوگوں نے کہنا ہے. ہاں, یہ آپ اپنی خواہشات کر سکتے ہیں کہ یا رب ذوالجلال میں میٹھا میٹھا مدینہ دیکھنا چاہتا ہوں, میں حج پہ آنا چاہتا ہوں, میں تیرے خانہ کعبہ کو دیکھنا چاہتا ہوں, خانہ کعبہ کے غلاف کو پکڑ کے میں رونا چاہتا ہوں. اس طریقے سے آپ لوگ دعا مانگیں. میں تیری اچھی اچھی جگہوں کو دیکھنا چاہتا ہوں, جو بھی آپ کی سفر کی خواہشیں. بعض لوگ ہوتے ہیں کہ مجھے لندن جانا ہے, مجھے پیرس جانا ہے, مجھے دبئی جانا ہے, آپ دعا مانگیں. دیکھیں کوئی حرج نہیں ہے, اللہ پاک نے پوری دنیا بڑی خوبصورت بنائی ہے ہم لوگوں کے لیے, ہمیں اللہ پاک کی نشانیوں کو دیکھنا چاہیے. اور یہ اس میں کوئی ممانعت بھی نہیں ہے. یہ کوئی کچھ لوگ بولتے ہیں کہ یہ فضول خرچی ہے, فضول خرچی نہیں ہے. ہاں, فضول خرچی اس ذمہ میں ہوگی کہ آپ کی والدہ دوائی کے لیے تڑپ رہی ہیں اور آپ گھوم پھر رہے ہیں, تو یہ اس طرف سے تو ہوگی. اگر آپ کا بھائی اچھا کھانا نہیں کھا رہا اور آپ گھوم پھر رہے ہیں تو یہ دیکھیں پھر تو فضول خرچی میں آئے گا, اور پھر یہ الگ معاملہ بن جائے گا. لیکن اگر آپ لوگ اپنے سارے حقوق پورے کرتے ہوئے اگر آپ لوگ سفر کرتے ہیں تو کوئی بڑی بات نہیں ہے. پھر یقین کریں یہ بہت اچھی بات ہے. اللہ کا شکر ادا کریں کہ اللہ پاک نے آپ کو اس قابل بنایا کہ آپ اللہ پاک کی نشانیوں کو دیکھ رہے ہیں, اللہ پاک کی بنائی ہوئی خوبصورت چیزوں کو دیکھ رہے ہیں. تو امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی. اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو آپ کا لائک اور آپ کا کمنٹ مجھے بتائے گا کہ ہاں میں نے ویڈیو اچھی بنائی ہے, اور جو میں نے عمل بتایا وہ انتہائی طاقتور ہے. اور عمل کرنے کے بعد جو آپ کی زندگی میں بدلاؤ آئیں گے آپ نے وہ بھی لازمی بتانے ہیں.
یہ عمل آپ نے ہر ہفتے کرنا ہے، کوشش کرنا ہے ہر جمعے کا دن رکھ لیں گے، جمعرات کا دن رکھ لیں گے، ہر جمعرات کو آپ نے یہ عمل کرنا ہے انشاءاللہ۔ ایک ہی جمعرات کے اندر جب آپ عمل کریں گے، اللہ پاک آپ کے لیے اسباب بنانا شروع کر دے گا، اور ایسا تو نہیں ہے کہ رات میں صبح کروڑپتی بن جائیں، یہ تو نہیں ہوگا، لیکن اسباب بننا شروع ہو جائیں گے اور آپ آسانی کی طرف جانا شروع ہو جائیں گے۔ تو انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں پھر ہماری ملاقات ہوگی۔ اگر آپ لوگ ہمارے چینل پر نئے، چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، بیل آئیکن پہ پریس کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔